بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دبئی حکومت نے پھر ایک بار خبردار کر دیا. انہوں نے کہا ہے کہ جناب اگر آپ نے دبئی حکمرانوں کے خلاف کوئی بھی سخت الفاظ سوشل میڈیا پہ آپ نے کیے اور آپ کو پھر 25 سال قید بھی ہو سکتی ہے, 4 لاکھ درہم تک جرمانہ بھی ہو سکتا ہے, آپ کو ڈپورٹ بھی کیا جا سکتا ہے. اور انہوں نے دوسری بات یہ کی ہے کہ اگر آپ لوگ دبئی میں یا UAE میں کہیں بھی رہتے ہیں اور آپ نے کسی کی بھی پکچر اپنی سوشل میڈیا پہ آپ نے اپلوڈ کی کسی کی بھی, تو آپ کو بھاری جرمانہ اور جیل بھی کر دی جائے گی. اور اگر آپ نے پبلک پلیس میں اپنی اپنی فوٹو کھینچی اور پیچھے کسی کی فوٹو آ گئی اور اس نے آپ کی کمپلین پولیس تھانے میں کر دیا, تو آپ کو سخت سزا دی جائے گی, سخت جرمانہ کیا جائے گا اور جرمانہ بھی بہت بڑا کیا جا سکتا ہے, 1 لاکھ درہم تک. تو اس لیے آپ لوگوں نے احتیاط کرنی ہے. سب کچھ میں بار بار اس لیے بتاتا ہوں تاکہ آپ پھنسے نہ, اور انجانے میں بھی بندہ لگا دیتا ہے. دوسرے ایسے فراڈیے جو لوگ ہوتے ہیں دوسروں کو تنگ کرتے ہیں, وہ تو موقعے کا انتظار کرتے ہیں کہ ایسی غلطی کرے اور ہم اس کو جرمانوں میں پھنسا دیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کی مصیبتوں اور پریشانی سے بچا کے رکھے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نہیں سے